बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आपने महसूस किया है कि फ़िज़ा के अंदर एक अजीब सी पाकीज़गी घुल रही है और फ़िज़ा साफ़ होती जा रही है और हमारे दिल भी नरम होते जा रहे हैं और हमारे आंखें भी नम होती जा रही हैं। ये एक ख़ास महीने की आमद है जिस आमद की वजह से हमारे दिल नरम हो रहे हैं। ये कोई आम महीना नहीं आ रहा, ये ख़ास महीना आ रहा है। रमज़ानुल मुबारक का महीना आ रहा है, रहमतों का महीना आ रहा है, बरकतों का महीना आ रहा है। इस महीने के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसमान के दरवाज़े खोल देते हैं, जन्नत के दरवाज़े खोल देते हैं और जहन्नुम के दरवाज़ों को बंद कर दिया जाता है। आप अंदाज़ा करें, हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शयातीन को कैद कर देते हैं। इतनी बड़ी रहमत वाला महीना आ रहा है। अब हम अपने आप से ये सवाल करें, अगर ये रमज़ानुल मुबारक का महीना मेरी ज़िंदगी का आखिरी महीना होता या आखिरी महीना हो, तो क्या मैं इसको ऐसे ही गुजारूंगा जैसे पहले रमज़ान गुजारता रहा, गफलत में पूरी, या ये मेरी ज़िंदगी का एक टर्निंग पॉइंट होगा? मैं इस रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह की तरफ रुजू करूंगा, अल्लाह से तौबा करूंगा। और ये महीना तौबा का महीना है। ये इंसान को दावत दे रहा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत इतनी ज़्यादा मुतवज्जह हो रही है, तो हम इस रहमत वाले महीने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने गुनाहों की से माफ़ी मांग लें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तौबा कर लें। और क्या आपको मालूम है कि रमज़ानुल मुबारक के महीने की हिकमत क्या है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रमज़ानुल मुबारक का महीना हमारे लिए ख़ास क्यों चुना है? ये महीना इस उम्मत के लिए ख़ास क्यों चुना है? हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम महीनों में से रमज़ानुल मुबारक के महीने को खुसूसियत अता की है, तमाम दिनों में से जुम्मे के दिन को खुसूसियत अता की है, तमाम रातों में से लैलतुल क़द्र की रात को खुसूसियत अता की है। ये खुसूसियत क्यों अता की है? आज मैं आप हज़रात को इस वीडियो के अंदर रमज़ानुल मुबारक की ऐसी हिकमत बताने वाला हूँ जो आपने कभी पहले नहीं सुनी होगी। आप ये मेरी वीडियो पूरी देखें, इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो मेरी वीडियो को लाइक भी कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। अब हम आते हैं रमज़ानुल मुबारक की हिकमत के बारे में। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। हमने इंसानों को और जिन्नात को फ़कत अपनी इबादत के लिए पैदा किया। अब मैं आपको इस रमज़ानुल मुबारक की हिकमत बताने लगा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस आयत में फ़रमाते हैं, हमने इंसानों को और जिन्नात को फ़कत अपनी इबादत के लिए पैदा किया। अब यहाँ पर ये बात ज़हन में रहे, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान की तख्लीक कर रहे थे, इंसान को बना रहे थे, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, उस वक़्त फ़रिश्तों ने ये सवाल किया, या अल्लाह आप इंसानों को क्यों बना रहे हैं? ये ज़मीन में फ़साद करेंगे जैसे जिन्नात पहले फ़साद करते रहे। और फ़रिश्तों ने कहा, हम नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक, हम आपकी इबादत करते हैं, हम आपकी तस्बीह बयान करते हैं, हम आपकी पाकी बयान करते हैं, हम आप नई मखलूक क्यों बना रहे हैं? तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, इन्नी अअलमु मा ला तअलमून। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि मैं जो जानता हूँ वो आप नहीं जानते। अब यहाँ पर समझने की बात ये है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़रिश्तों को तख्लीक किया, बनाया, उन फरिश्तों के अंदर बुराई का मादा नहीं रखा, गुनाह करने की सलाहियत नहीं रखती, उनको भूख नहीं लगती, उनको प्यास नहीं लगती, उनके अंदर जिनसी ख्वाहिशात पैदा नहीं होती, उनके अंदर और ख्वाहिशात पैदा नहीं होती। अब वो अगर इबादत करते हैं, अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं, अल्लाह की पाकी बयान करते हैं, ये उनका कोई कमाल नहीं है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके अंदर गुनाह का मादा ही नहीं रखा। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को ऐसा तख्लीक किया, इंसान के अंदर शर का मादा भी रखा और खैर का मादा भी रखा, गुनाह का मादा भी रखा, नेकी का मादा भी रखा, ख्वाहिशात भी रखी और ख्वाहिशात से बचने के लिए रूहानी कैफियत को भी पैदा किया। अब अगर इंसान अपने इख्तियार के ज़रिए गुनाहों से बच जाएगा, रिवायात में आता है इंसान फरिश्तों से भी अफजल हो जाता है। अब
آپ کو یہ بات سمجھنی ہے رمضان المبارک کی حکمت یہاں پر کیسے ہے۔ رمضان المبارک کی حکمت اس طرح ہے کہ اللہ رب العزت رمضان المبارک کا مہینہ ہمارے لیے خاص کر کے اس میں اتنی رحمتیں نازل فرما کر، اتنی برکتیں نازل فرما کر، اس میں شیاطین کو قید کر کے، دوزخ کے دروازے بند کر کے ہمیں یہ موقع فراہم کر رہے ہیں اللہ رب العزت کی طرف زیادہ سے زیادہ رجوع کریں، زیادہ سے زیادہ اعمال کریں، تاکہ ہم اللہ رب العزت کو راضی کر کے جنت کے مستحق بن سکیں۔ اب میں آپ کو یہاں پر رمضان المبارک کی ایسی فضیلت کے بارے میں بتاتا ہوں۔ حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ رب العزت ہر عمل کے ثواب کو 70 گنا بڑھا دیتے ہیں۔ انسان ایک عمل کرتا ہے، اس کو 70 عمل کرنے کے برابر ثواب ملتا ہے۔ آپ اندازہ کریں اتنی بڑی فضیلت ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اللہ رب العزت نے اس مہینے کے اندر قرآن مجید کو نازل فرمایا۔ اب رمضان المبارک کا مہینہ اور قرآن مجید دونوں کی آپس میں ایک مناسبت ہے۔ وہ کیا مناسبت ہے؟ اگر ہم رمضان المبارک کے مہینے کے اندر زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھیں گے، اللہ رب العزت ہمیں زیادہ اجر عطا کریں گے۔ ہر وقت کا ایک خاص عمل ہوتا ہے، اور اس مہینے کے اندر جو خاص عمل ہے وہ قرآن مجید کا عمل ہے۔ ہمیں زیادہ سے زیادہ قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے۔ اب میں آپ کو یہاں پر ایک حدیث سناتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص قرآن مجید کے ایک حرف کی تلاوت کرتا ہے عام دنوں کے اندر، اس کو 10 نیکیاں ملتے ہیں۔ اب الف لام میم یہ 3 حروف ہیں، اب ان 3 حروف کو پڑھنے سے 30 نیکیاں بن جاتی ہیں۔ اب آپ اندازہ کریں رمضان المبارک کے مہینے میں ہر عمل کا اجر وہ 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے۔ الف لام میم میں الف ایک حرف ہے، 10 نیکیاں عام دنوں میں ملتی ہیں، اور رمضان المبارک کے مہینے میں 700 نیکیاں بن جاتی ہیں۔ اور اگر الف لام میم 3 حروف کو ہم رمضان المبارک میں پڑھیں گے تو آپ اندازہ کریں 2100 نیکیاں بن جاتی ہیں صرف 3 حروف کے پڑھنے سے۔ تو میرے محترم بزرگوں اور دوستوں اور عزیز طلبہ، یہ بات ذہن میں رہے، اللہ رب العزت کی رحمت کتنی زیادہ متوجہ ہو جاتی ہے، اتنا زیادہ ہمیں اللہ رب العزت اس رمضان کے اندر موقع فراہم کر رہے ہیں ہم نیکیاں کما لیں۔ اب میں آپ کو ایک ایسی بات بتا رہا ہوں جو آپ سن کر حیران ہو جائیں گے، آپ نے سنی ہوگی پہلے، لیکن میں آپ کو دوبارہ یہ بات بتا دوں، ان نیکیوں کا ہمیں اس وقت اندازہ ہوگا جب حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، محشر کا دن ہوگا، ایک انسان ایسا ہوگا جس کو ایک نیکی کی ضرورت ہوگی، اگر ایک اس کو نیکی مل جائے گی تو وہ جنت میں چلا جائے گا۔ وہ نیکی لینے کے لیے اپنے والدین کے پاس جائے گا، والدین اس کو نیکی نہیں دیں گے، اپنے بچوں کے پاس جائے گا، اس کے بچے اس کو نیکی نہیں دیں گے، اپنی بیٹیوں کے پاس جائے گا، اس کی بیٹیاں اسے نیکی نہیں دیں گی، یہاں تک کہ وہ اپنی بیوی کے پاس جائے گا، اس کی بیوی بھی اس کو ایک نیکی دینے کے لیے تیار نہیں ہوگی، اپنی دوستوں کے پاس جائے گا، اس کے دوست اس کو ایک نیکی دینے کے لیے تیار نہیں ہوگے۔ اس وقت انسان کو ایک نیکی کی قیمت کا احساس ہوگا۔ اس لیے اللہ رب العزت ہمیں رمضان المبارک کے مہینے میں یہ موقع فراہم کر لیں، ہم جتنی زیادہ نیکیاں ہم اس مبارک مہینے میں کما سکیں، ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ یہاں پر میں آپ کو ایک بات اور بھی بتا دوں، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ایک دوسرے سے نیکیوں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا کرتے تھے، بڑھ چڑھ کے نیکیاں کیا کرتے تھے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے ایک بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ جو شخص صدقہ کرتا ہے، خیرات کرتا ہے، ان کو عام افراد سے زیادہ نیکیاں ملتی ہیں۔ تو غریب صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے، یا رسول اللہ ہمارے پاس تو اتنا مال نہیں ہے کہ ہم اللہ کے راستے میں خرچ کریں اور ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکیاں ملیں۔ تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم اللہ کا ذکر کثرت سے کیا کرو، اگر آپ کثرت سے اللہ کا ذکر کرو گے تو اللہ رب العزت آپ کو مال خرچ کرنے والوں کے برابر نیکیاں عطا فرمائیں گے۔ اب یہ بات جب مالداروں کو پتہ چلی، جو مالدار صحابہ تھے وہ مال بھی خرچ کرتے تھے اللہ کے راستے میں، صدقہ خیرات بھی کرتے تھے، غریبوں کی مدد بھی کرتے تھے، تو ساتھ میں وہ اللہ کا ذکر بھی کرتے تھے۔ اب دوبارہ غریب صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، یا رسول اللہ اب مالدار صحابہ پھر ہم سے آگے بڑھ گئے ہیں، اب ہم کیا کریں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد
ارشاد فرمایا اب میں اس بارے میں کچھ نہیں کر سکتا۔ یہ اللہ رب العزت کی تقسیم ہے، جسے اللہ رب العزت چاہتا ہے اسے مال زیادہ عطا کرتے ہیں، جسے اللہ رب العزت چاہتا ہے اسے مال کم عطا کرتے ہیں۔ یہ اللہ کی تقسیم ہے، اس میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ آپ اندازہ کریں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نیکیوں میں ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا کرتے تھے، تو لہٰذا ہمیں رمضان المبارک کے مہینے کے اندر ایک ایک منٹ کو، ایک ایک سیکنڈ کو قیمتی بنانا چاہیے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے جو کچھ کہا سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رمضان المبارک کے مہینے میں ہمیں وقت کو قیمتی بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔